اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم آل محمد. منتظر کے لیے منتقم کے لیے، منتظر کے لیے منتقم کے لیے، کچھ تو ایسے کام کریں کہ ہو جائیں تیار، منتظر کے لیے منتقم کے لیے، ہم مٹائیں وہ تفریق جس کے سبب منقسم ہیں جدا، ایک ہو جائیں سب، ایک ہو جائیں سب، ہم بس اتنا سوچ لیں کہ ہم سب ہیں آزادار، منتظر کے لیے منتقم کے لیے، ظلم کے سامنے سر جھکے کس طرح، 1400 سال پہلے ہوا فیصلہ، ہاں ہوا فیصلہ، روبرو باطل کے بن جائیں ایک آہانی دیوار، منتقم کے لیے منتظر کے لیے، منتظر کے لیے منتقم کے لیے. سادات و مومنین، 15 شعبان المعظم، ظہور پرنور، حضرت حجت دوران، حضرت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے بہت بہت مبارک ہو. دعا ہے کہ اللہ آپ سب کو ہر وبا، ہر ابتلا، بالخصوص کرونا وائرس سے اپنی امان میں رکھے، محفوظ رکھے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم آل محمد.